واجب الاحترام معزز سامعین کرام، آج کی گفتگو میں عشرہ ذوالحجہ کے فضائل و مسائل اور مخصوص اعمال کا ذکر و بیان ہوگا۔ اس میں کوئی شک نہیں، ہر شے کے خالق اللہ ہیں۔ اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا، اللہ خالق کل شے، ہر شے کو اللہ نے پیدا کیا ہے، زمانے بھی سارے اللہ نے پیدا کیے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے وقت اور زمانے کے کسی حصے کو دوسرے حصوں پر عظمت، فضیلت، فوقیت بخشی، جیسے مہینوں میں ماہ رمضان کو 11 مہینوں پر فضیلت بخشی، دنوں میں جمعہ کے دن کو باقی ایام پر فضیلت بخشی، راتوں میں شب قدر کو راتوں پر فضیلت بخشی۔ اسی طرح ماہ رمضان کے بعد عشرہ ذوالحجہ کو اللہ تعالیٰ نے باقی اوقات پر فضیلت بخشی ہے۔ اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا، والفجر وليال عشر، قسم ہے فجر کی اور 10 راتوں کی۔ جمہور مفسرین فرماتے ہیں، 10 راتوں سے مراد ذوالحج کے پہلے عشرہ کی راتیں ہیں۔ قرآن کریم کی اس آیت سے ذوالحج کے پہلے عشرہ کی فضیلت اور عظمت واضح ہوتی ہے۔ یہ فضیلت اور عظمت کا سلسلہ ماہ رمضان سے شروع ہوتا ہے، تسلسل کے ساتھ ذوالحج تک آتا ہے۔ رمضان کے مہینے میں اللہ تعالیٰ نے روزے کو فرض کیا، روزے کی عبادت عطا فرمائی۔ جیسے ہی روزوں کی تکمیل ہوتی ہے، یکم شوال جس کو ہم عید الفطر کہتے ہیں، عید الفطر سے حج کا مہینہ شروع ہو جاتا ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے، حج کے 3 مہینے ہیں، نمبر 1 شوال، نمبر 2 ذوالقعدہ، نمبر 3 ذوالحجہ۔ سوال پیدا ہوتا ہے، حج تو ماہ ذوالحج کے چند ایام میں ادا کیا جاتا ہے، عشرہ ذوالحجہ کے چند ایام میں، ان 3 مہینوں کو اشہر حج کہنے کا کیا مطلب ہے؟ مطلب اس کا یہ ہے، ہمارا آج کا زمانہ ترقی کا زمانہ ہے، سائنسی ترقی، ٹیکنالوجی کی ترقی، آمد و رفت کے ذرائع کی ترقی، جبکہ پرانا زمانہ ان ترقیوں سے محروم تھا۔ ہمارے آج کے زمانے میں اگر کسی نے حج کے لیے جانا ہو تو وہ ارکان حج کی ابتدا سے پہلے کسی بھی وقت جہاز کا ٹکٹ لیتا ہے، چند گھنٹوں میں مکہ مکرمہ پہنچ جاتا ہے۔ جبکہ پرانے زمانے میں جو اہل اسلام حج پر جاتے تھے، ان کے لیے یہ سہولت نہیں تھی، انہیں 2-2-3-3 ماہ سفر پہ لگتے تھے، ہوائی جہاز نہیں تھے، دیگر سفری سہولیات نہیں تھی، وہ 2-2 ماہ پہلے سفر شروع کرتے تھے۔ شوال کے حج کا مہینہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جیسے ہی یکم شوال ہوتی ہے،
اگر کوئی شخص حج کا احرام باندھنا چاہے تو اس کے لیے حج کا احرام باندھنا جائز اور مستحب ہے، ناجائز نہیں ہے۔ اس سے پہلے حج کا احرام باندھنا جائز نہیں ہے۔ شوال شروع ہوتے ہی حج کا احرام باندھ سکتا ہے، سفر شروع کر سکتا ہے، تو حج کا احرام باندھنا شوال سے جائز ہو جاتا ہے۔ یہ حج کی تمہید ہے، اس لیے شوال بھی حج کا مہینہ ہے، ذوالقعدہ بھی حج کا مہینہ ہے، ذوالحجہ بھی حج کا مہینہ ہے، کیونکہ ذوالحج کے پہلے عشرہ میں عملاً ارکان حج ادا کیے جاتے ہیں۔ بہرحال ماہ رمضان میں اللہ نے روزے کا حکم دیا، اس کی تکمیل ہوئی، اس کے بعد اگلے دن سے ہی حج کے مہینے کا آغاز ہوا، احرام باندھنا جائز ہو گیا۔ عید الفطر جو مسلمان ادا کرتے ہیں وہ حج کی عبادت، وہ روزے کی عبادت کی تکمیل پر ادا کرتے ہیں، روزے کی عبادت کی تکمیل پر عید الفطر ادا کی جاتی ہے، اور عید الاضحیٰ جو ادا کرتے ہیں وہ حج کی عبادت کی تکمیل پر ادا کرتے ہیں۔ گویا دو بڑی عبادتوں کی تکمیل پر خوشی کے طور پر اللہ نے اہل اسلام کو دو عیدیں عطا فرمائیں، روزے والی عبادت کی تکمیل پر عید الفطر اور حج والی عبادت کی تکمیل پر عید الاضحیٰ۔ پھر خوشی کے ایام ہیں، مگر ان خوشی کے ایام میں اللہ تعالیٰ نے اہل اسلام کو کیسا خوبصورت حکم دیا۔ ہماری شریعت کہتی ہے عید الفطر کی خوشی کا آغاز صدقۃ الفطر سے کیا جائے، اور عید الاضحیٰ کی خوشی کا آغاز قربانی سے کیا جائے، اور ان دونوں میں دوسروں کی ہمدردی، خیر خواہی، محبت و مودت کے جذبات موجود ہیں۔ بہرحال عشرہ ذوالحج یہ بڑی فضیلت کے ایام ہیں، قرآن کریم میں اس کا ذکر ہے، والفجر والیال، قسم ہے دس راتوں کی۔ میں نے عرض کیا مفسرین کرام کی ایک بڑی جماعت نے اس سے ذوالحج کے پہلے عشرہ کی دس راتیں مراد لی ہیں، اور اللہ نے ان کی قرآن کریم میں قسم کھائی ہے۔ اللہ تعالیٰ کو کسی بات کا یقین دلانے کے لیے قسم کھانے کی ضرورت نہیں ہے، سارے کا سارا کلام لا ریب ہے، ذالک الکتاب لا ریب فی۔ قرآن کریم وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے، اس میں گنجائش نہیں۔ اگر کوئی شک کرتا ہے، اس کے ذہن میں، سوچ میں، فکر میں، مزاج میں شک ہو سکتا ہے، قرآن ایسی کتاب ہے جس میں سب کچھ یقینی ہے، جو اس میں ذکر کیا گیا اس میں بالکل بھی شک نہیں ہے۔ تو اللہ کو قسم کھانے کی ضرورت نہیں، ایک تو بات اللہ کی، دوسری کتاب لا ریب، لیکن پھر بھی اللہ قسم کھاتے ہیں۔ اس کا مقصد فقط یہ ہوتا ہے، جس چیز کی قسم کھائی جائے اس کی عزت، عظمت اور حرمت کا اظہار ہو، یا قسم کھانے کے بعد جو بات کہی جائے اس بات کی اہمیت بڑھ جائے۔ تو یہاں اللہ نے والفجر والیال عشر میں دس راتوں کی جو قسم کھائی ہے وہ ان کی عظمت، حرمت کے اظہار کے لیے کھائی ہے۔ ذوالحج کا پہلا عشرہ، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں بھی اس کے بہت سارے فضائل آئے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عبادت کے لیے بہترین زمانہ عشرہ ذوالحج ہے، بہترین زمانہ۔ کتنا بہترین ہے؟ فرمایا، اگر ذوالحج کے پہلے عشرہ میں ایک دن کا روزہ رکھا جائے تو اس کا اجر و ثواب ایک سال کے روزوں کے برابر ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر ایک رات کی عبادت کر لی جائے، ایک رات کی عبادت، اس کا اجر و ثواب شب قدر کی عبادت کے برابر ہے۔ جیسے شب قدر میں عبادت کی، اور شب قدر کے بارے میں اللہ قرآن میں فرماتے ہیں، لیلۃ القدر
خیر من الف شہر، یہ قدر والی رات ہزار مہینوں سے بہتر ہے۔ ہزار مہینوں کے برابر نہیں فرمایا بلکہ ہزار مہینوں سے بہتر قرار دیا۔ اور اگر ہزار مہینوں کے سال بنائے جائیں تو ہزار مہینوں کے 83 سال 4 مہینے بنتے ہیں۔ اور پھر یہاں ہزار مہینے کے برابر نہیں کہا بلکہ ہزار مہینوں سے بہتر فرمایا۔ اب بہتری کی مقدار کتنی ہے، اللہ نے قرآن کریم میں اس کو مبہم رکھا ہے، اس کی وضاحت نہیں فرمائی۔ جس کا جتنا خلوص ہوگا، جتنا خشوع اور خضوع ہوگا، جتنی توجہ اللہ ہوگی، جتنا رجوع اللہ ہوگا، اس کے حق میں اتنی ہی بہتر ثابت ہوگی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس پہلے عشرے کے ایک دن کا روزہ ایک سال کے روزوں کے برابر ہے، ایک رات کی عبادت شب قدر کی عبادت کے برابر ہے۔ اللہ تعالیٰ کا طریقہ کار ہے، اللہ تعالیٰ محنت اور اطاعت میں جو کمی رہ جاتی ہے اس کو پورا کرنے کے لیے کچھ سیزن بھیجتے ہیں۔ رمضان بھی نیکیوں کا سیزن ہے، باقی 11 مہینوں میں عبادات اور طاعات میں کمی ہو گئی، تو آئیے رمضان المبارک میں تھوڑے وقت میں محنت کر کے پچھلی ساری کمیاں دور کی جا سکتی ہیں۔ سیزن ہے نیکیوں کا، تو یہ ذوالحج کا پہلا عشرہ بھی ایک نیکیوں کا موسم ہے، عبادات اور طاعات کا سیزن ہے۔ اگر پچھلے دنوں میں عبادات اور طاعات میں کمی ہوئی تو اس میں اس کمی کو دور کیا جا سکتا ہے عبادت الہی کے ذریعے، اطاعت خداوندی کے ذریعے، اس میں اجر و ثواب بڑھ جاتا ہے۔ اس کی ایک مثال یہی حدیث مبارکہ ہے جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کی کہ ایک روزہ اور سال بھر کے روزوں کا اجر و ثواب، ایک رات کی عبادت اور 83 سال 4 مہینوں کی عبادت سے بڑھ کر اجر و ثواب۔ سیزن میں آمدن بڑھ جاتی ہے، معاوضہ بڑھ جاتا ہے، تو یہ بھی سیزن ہے، اجر و ثواب اس میں اللہ بڑھا دیتے ہیں تاکہ گزشتہ ایام کی غفلت اور کمی کو دور کیا جا سکے۔ اس پہلے عشرہ کے اعمال کچھ تو وہ ہیں جو سال بھر چلتے ہیں، فرض نماز سال بھر کے لیے ہے، اور بہت ساری عبادات، روزہ، یہ سارا یہ جمعہ سارے سال کی عبادت ہے، جمعہ سارے سال کی عبادت ہے، فرض نمازیں سال بھر کی عبادت ہیں۔ لیکن اس کے علاوہ کچھ عبادات وہ ہیں جن کا تعلق فقط اسی عشرہ کے ساتھ ہے، اسی عشرہ میں ان عبادات کو انجام دیا جا سکتا ہے، اس عشرے کے علاوہ ان عبادات کو انجام نہیں دیا جا سکتا۔ اب وہ کون سی عبادات ہیں جن کا تعلق اسی عشرے کے ساتھ ہے؟ ایک عبادت یہ ہے کہ جیسے ہی ماہ ذوالحج کا چاند نظر آئے، جن اہل اسلام نے قربانی کرنا ہو ان کے لیے حکم یہ ہے کہ وہ اپنے بدن کے کسی بھی حصے سے بال اور ناخن نہ کاٹیں۔ اگرچہ یہ حکم فرض اور واجب کے درجے کا نہیں ہے، مستحب ہے، لیکن اس پر عمل کرنا بہت بڑی فضیلت اور عظمت کا باعث ہے۔ بال نہ کاٹے جائیں، ناخن نہ کاٹے جائیں، چاند نظر آنے سے پہلے اپنے بال کاٹ لیے جائیں، حجامت بنوا لی جائے، ناخن کاٹ لیے جائیں۔ لیکن جیسے ہی ذوالحج کا چاند نظر آئے تو قربانی کرنے تک وہ لوگ جنہوں نے قربانی کرنا ہو نہ بال کاٹیں نہ ناخن کاٹیں۔ سوال یہ ہے اس کی کیا حکمت ہے؟ اس کی ایک حکمت یہ ہے وہ مسلمان جو بیت اللہ کے حج کے لیے مکہ مکرمہ تشریف لے جاتے ہیں، اور جب وہ مکے میں جاتے ہیں تو بیت اللہ میں جانے والوں کی وردی پہنتے ہیں، اس وردی کو احرام کہا جاتا ہے۔ اللہ نے بیت اللہ میں بھی عجیب کشش اور جاذبیت رکھی ہے، لگتا یوں ہے جیسے اس کی دیواروں میں مقناطیس فٹ ہو، وہ مربع عبارت،
اس کا مقناطیس ہر طرف سے اہل اسلام کو کھینچتا ہے، اور دنیا بھر سے اہل اسلام کعبۃ اللہ کے طواف کے لیے، حج بیت اللہ کی سعادت کے لیے ہزاروں سینکڑوں میل کی مسافت طے کر کے وہاں پہنچتے ہیں۔ تو جب کوئی بیت اللہ کے لیے حج کا سفر کرتا ہے تو پھر وردی وہاں کی پہنتا ہے، اور اس وردی کا نام احرام ہے۔ پھر احرام کی کچھ پابندیاں اور شرطیں ہیں کہ وہ احرام سلا ہوا نہیں ہونا چاہیے، خوشبو لگی ہوئی نہیں ہونی چاہیے، احرام پہننے کے بعد خوشبو نہ لگائی جائے۔ اور اسی طرح ایک پابندی یہ بھی ہے کہ ناخن اور بال نہ کاٹے جائیں، یہ بھی پابندی ہے احرام کی کہ ناخن اور بال نہ کاٹے جائیں۔ کس لیے؟ جو حاجی حج پہ ہوتے ہیں، نو ذوالحج کو جسے یوم عرفہ کہا جاتا ہے، اللہ نے ان کے لیے وقوف عرفہ کو لازم قرار دیا، یہ حج کا رکن اعظم ہے، وہ وقوف عرفہ کرتے ہیں۔ اور جو حج پہ نہیں جا سکے انہیں کہا جاتا ہے آپ نفلی روزہ رکھ لو۔ اور اس نو ذوالحج کے نفلی روزے کا بھی بہت بڑا اجر و ثواب ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے یہ ایک سال پچھلے اور ایک سال آنے والے کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے۔ حاجیوں کی مشابہت اختیار کرنے کے لیے کہا جاتا ہے کہ ناخن نہ کاٹے جائیں، بال نہ کاٹے جائیں، اس سے ان کے ساتھ مشابہت ہوتی ہے۔ اس مشابہت کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ اس مشابہت کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ان پر میدان عرفات میں اللہ کی رحمت برستی ہے، اور جب ان پر اللہ کی رحمت برستی ہے تو جو ان کی مشابہت اختیار کر لیتا ہے اس کا کچھ نہ کچھ حصہ اللہ اسے بھی ضرور عطا فرماتے ہیں۔ بھلا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کسی مسلمان کا دل نہ چاہے کہ وہ حج بیت اللہ کرے؟ یہ وہ تمنا ہے جو ہر مسلم کے دل میں ہے، یہ وہ ہر آرزو ہے جو ہر مسلمان کو حاصل ہے، یہ وہ تڑپ ہے جو ہر اہل ایمان کو تڑپاتی ہے۔ مگر ہر کسی پہ حج فرض نہیں، اس کے حالات نہیں، راستہ سازگار نہیں، صحت اجازت نہیں دیتی، ماحول میں کچھ ایسی رکاوٹیں اور دشواریاں ہیں جن کی وجہ سے وہاں پہنچنا اس کے لیے ممکن نہیں۔ جی ہر کسی کا چاہتا ہے، تو جب جی بھی چاہتا ہو، فرض بھی نہ ہو، رکاوٹیں بھی ہوں، اور پھر وہ مشابہت بھی اختیار کر لے انہی حاجیوں کی جو لبیک اللہم لبیک کے ترانے گا رہے ہیں، لبیک اللہم لبیک کی صدائیں بلند کر رہے ہیں، تو پھر یہ نہیں ہو سکتا کہ اللہ تعالیٰ اس رحمت کے چھینٹے اس پر نہ ڈالے جس رحمت کی بارش ان حاجیوں پر ہو رہی ہے۔ تو یہ مشابہت کا فیض ہے، مشابہت کی برکت ہے، اور مشابہت اچھوں کی بھی اثر کرتی ہے، مشابہت بروں کی بھی اثر کرتی ہے۔ ابو داود شریف کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من تشبہ بقوم فہو منہم، جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرتا ہے اس کا شمار اسی قوم میں ہوتا ہے۔ اس لیے علماء اس بات پہ زور دیتے ہیں کہ یہود و نصارہ کی مشابہت اختیار نہ کی جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سخت نفرت تھی یہود و نصارہ کی مشابہت سے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ طیبہ میں پہنچ کر جب جانا کہ یہودی 10 محرم کا روزہ رکھتے ہیں، اور اس وجہ سے رکھتے ہیں کہ 10 محرم کو فرعون کی غلامی سے حضرت موسیٰ اور ان کی قوم نے نجات پائی تھی، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے نام لینے والوں نے بتایا، ہم شکرانے کے طور پر 10 محرم کا روزہ رکھتے ہیں۔ حضور نے فرمایا کہ میرا تعلق موسیٰ کے ساتھ تم سے زیادہ ہے، آپ نے خود بھی 10 محرم کا روزہ رکھا اور صحابہ کرام کو بھی حکم دیا، لیکن ساتھ یہ بھی فرمایا کہ خالی 10 محرم کا روزہ نہیں رکھنا، اس کے ساتھ ایک روزہ بڑھانا ہے، خواہ ایک دن پہلے کا یا ایک دن بعد کا۔
دس محرم کے ساتھ نو محرم کا روزہ شامل کر لیا جائے یا دس محرم کے ساتھ گیارہ محرم کا روزہ شامل کر لیا جائے، دو روزے رکھنے ہیں ایک نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہود کی مشابہت سے بچا جا سکے، یہود کی مشابہت اختیار نہ کی جائے، اس کی نحوست ہے۔ اور آج ہمارا معاشرہ اسی مشابہت کی نحوست کی زد میں ہے۔ ہمارا لباس یہود و نصارہ والا، ان کے علاقے کے موسم کا تقاضا اگر کسی لباس کے پہننے کی ضرورت پیدا کرتا ہے کہ وہاں بعض علاقوں میں سردی اتنی ہوتی ہے، موٹا لباس پہنا جائے اور پھر اس قسم کا پہنا جائے جو جسم کے ساتھ چپکا ہوا ہو تاکہ جسم کو سردی کا احساس کم سے کم ہو، تو یہ ان علاقوں اور علاقوں کے موسم کی ضرورت ہے جسے ہم پینٹ شرٹ کہتے ہیں۔ اور پھر وہ شرعی پابندیوں سے بھی آزاد ہیں۔ ہم نے اپنے پیغمبر کا حسین ترین لباس ان کی مشابہت اور تقلید میں ترک کر دیا اور اللہ کے نبی کا پسندیدہ لباس چھوڑ دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے یہود و نصارہ کی مشابہت سے۔ اس سے بھی آسان مثال، اللہ کے نبی کا حکم ہے شلوار ٹخنوں سے اوپر رکھی جائے، ٹخنوں سے اوپر۔ ہمارا آج کا مسلمان اللہ کے نبی کے حکم کی وجہ سے اپنی شلوار ٹخنوں سے اوپر نہیں کرتا، لیکن انگریز اور غیر مسلم کی مشابہت اختیار کرتے ہوئے نکر ایسی پہنتا ہے جو گھٹنوں سے بھی اوپر ہوتی ہے، حالانکہ گھٹنا مرد کی ستر میں شامل ہے اور ستر کا چھپانا فرض ہے۔ جب تک یہ ننگا رہے گا گناہ لکھا جاتا رہے گا، یہ وہ گناہ ہے جو ہر وقت لکھا جاتا ہے، لیکن ہم نے اسے فیشن سمجھا اور ان کی تقلید اور مشابہت میں اس حد تک ہم غرق ہو گئے کہ ہم اپنی ہی بہنوں کے سامنے، اپنی ہی گھر کی خواتین کے سامنے، اپنی ہی بیٹیوں کے سامنے اپنا ستر ننگا کر کے پھرتے ہیں اور اسے روشن خیالی کا نام دیتے ہیں، اپنا ہی پردہ کھول کے پھرتے ہیں اور اسے مالداری تصور کرتے ہیں، اسے تعلیم یافتہ ہونے کا نام دیتے ہیں، اسے الگ دنیا محسوس کرتے ہیں۔ تو اللہ کے نبی نے مشابہت سے منع کیا۔ اچھے لوگوں کی مشابہت اختیار کرو۔ ماہ ذوالحج کے پہلے عشرہ میں جو ناخن کاٹنے سے منع فرمایا، بال کاٹنے سے منع فرمایا کہ قربانی کرنے والے ان سے اجتناب کریں، گو یہ فرض واجب نہیں ہے، لیکن اس کی مشابہت ان لوگوں کے ساتھ ہے جن کا سر اللہ کی چوکھٹ پہ جھکا ہوا ہے، جو اللہ کے گھر کے آس پاس چکر لگا رہے ہیں، جو محبوب کی گلیوں کا طواف کر رہے ہیں۔ محبوب کی گلیوں کا طواف جب محب کرے، محب کا طواف محبوب کی توجہ کو کیوں نہیں کھینچے گا، اس پر اس کی شفقت کیوں نہیں ہوگی؟ تو یہ مشابہت ہمارے لیے نفع کا باعث ہے۔ تو یہ وہ خاص عمل ہے جس کا تعلق فقط ذوالحج کے پہلے عشرہ کے ساتھ ہے۔ اور دوسرا عمل وہ میں نے عرض کیا، کسی بھی دن کا روزہ رکھ لینا اور کسی بھی رات کی عبادت کر لینا۔ پھر نو ذوالحج کا روزہ یوم العرفہ کا، اس کی خاص فضیلت ہے، وہ دو سال کے گناہوں کا کفارہ بنے گا، گزشتہ سال، آئندہ سال۔ اور یہ بھی ذہن میں رکھیے، احادیث مبارکہ میں جہاں کسی عمل کی وجہ سے گناہوں کی معافی کا ذکر آتا ہے، مثال کے طور پہ بندہ جب وضو کرتا ہے تو جس عضو کو دھوتا ہے اس کے گناہ جھڑ جاتے ہیں، جس عضو کو دھوتا ہے اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، یا بندہ جب گھر سے وضو کر کے مسجد کی طرف نماز کی نیت سے چلتا ہے، ہر قدم پہ گناہ معاف ہوتا ہے، ہر قدم پہ درجہ بلند ہوتا ہے، یا روزہ رکھنے سے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ اس قسم کے اعمال پر احادیث مبارکہ میں جو گناہوں کی معافی کا ذکر آتا ہے، اس سے صغیرہ گناہوں کی معافی مراد ہوتی ہے کہ صغیرہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ رہے کبائر، کبیرہ گناہ، ان کی معافی کے لیے توبہ شرط ہے۔ یاد رکھیے، اللہ کو ساری قدرتیں ہیں، اسے ساری طاقتیں ہیں، وہ بغیر توبہ کے بھی گناہ معاف کرنا چاہے تو کر دیتا ہے، اس سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ لیکن اللہ کا قانون کیا ہے، اللہ کا ضابطہ کیا ہے، نظام قدرت کیا ہے کہ کبیرہ گناہ کے لیے توبہ ضروری ہے،
توبہ کرنا پڑے گی تب کبیرہ گناہ معاف ہوگا، اور فقط توبہ سے بھی وہ کبیرہ گناہ معاف ہوگا جس کا تعلق حقوق اللہ سے ہے، رہا وہ کبیرہ جس کا تعلق حقوق العباد سے ہے، اس کے لیے ساتھ یہ شرط بھی بڑھ جاتی ہے کہ صاحب حق کو اس کا حق واپس کیا جائے یا اس سے معافی مانگی جائے، وہ معاف کر دے تو تب کبیرہ گناہ معاف ہوتا ہے۔ تو جن احادیث میں کسی عمل پر گناہوں کی معافی کا ذکر ملتا ہے ان سے صغائر مراد ہیں، کبائر توبہ کے محتاج ہیں، توبہ کرنی چاہیے۔ اور اتنی بات اہل علم نے لکھی ہے کہ کبائر کی جو شدت ہے البتہ اچھے اعمال سے ان میں کمی ضرور آ جاتی ہے، شدت میں کمی ضرور آ جاتی ہے۔ اور ایک اہم عبادت اس عشرہ کی وہ عید رات کی عبادت ہے، وہ عید رات جو ہماری شاپنگ کی نظر ہو جاتی ہے، بازاروں کے چکر کی نظر ہو جاتی ہے، بے پردگی کی نظر ہو جاتی ہے، گھومنے پھرنے کی نظر ہو جاتی ہے۔ تو عید الفطر کی رات ہو یا عید الاضحیٰ کی رات ہو، احادیث مبارکہ میں ان دونوں راتوں کو عبادات کی راتیں قرار دیا گیا ہے، اور یہ اجر و ثواب کے سیزن ہیں، اجر و ثواب موسم ہیں، ان میں تھوڑا عمل زیادہ اجر کا باعث ہوتا ہے۔ اس عشرہ کے اعمال میں اعمال مخصوصہ جو اسی عشرہ کے ساتھ خاص ہیں، ان میں ایک بڑا عمل حج کی عبادت ہے۔ حج اسی عشرہ میں کیا جاتا ہے، اس کا رکن اعظم وقوف عرفہ وہ نو ذوالحج کو ہے، اور اس کا تعلق عبادت حج کا اسی عشرہ کے ساتھ ہے۔ جب یہ عشرہ گزر جائے تو پھر آپ 10 مہینے بھی وہاں منا میں، عرفات میں، مزدلفہ میں گزار دیں، عبادت اور نیکی نہیں ہے۔ اسی عشرے کے ایام میں یاد رکھیے، شریعت مطہرہ میں عمل کی کوئی حیثیت نہیں ہے، وقت کی کوئی حیثیت نہیں ہے، جگہ کی کوئی حیثیت نہیں ہے، ہماری شریعت میں اصل حیثیت اور اہمیت حکم الہی کی ہے۔ وہ حکم الہی کسی عمل کے ساتھ متعلق ہو، کسی وقت کے ساتھ متعلق ہو، یا کسی جگہ کے ساتھ متعلق ہو۔ ارکان حج، مزدلفہ میں رات گزارنا، عرفات کا وقوف، جمرات ثلاثہ کی رمی، اب یہ اعمال ہیں، ان اعمال کی ذاتی طور پہ کوئی حیثیت نہیں ہے۔ آپ ذوالحج کے مہینے کے علاوہ چلے جائیں مزدلفہ میں، ایک مہینہ رات گزاریں، کوئی اجر و ثواب نہیں ہے۔ منا میں قیام کریں، عبادت نہیں ہے۔ جمرات وہیں پہ کھڑے رہتے ہیں، سال بھر وہیں رہتے ہیں، ان کو کنکریاں ماریں، کوئی عبادت نہیں ہے، کوئی اجر و ثواب نہیں ہے۔ پتہ چلا نہ جگہ کی کوئی اہمیت ہے، نہ وقت کی کوئی اہمیت ہے، نہ عمل کی کوئی اہمیت ہے، اصل حکم الہی کی اہمیت ہے۔ جب اللہ نے حکم دے دیا کہ فلانی جگہ پہ جانا ہے، فلاں وقت میں جانا ہے، فلانا عمل کرنا ہے، تو حکم الہی کی وجہ سے وہ عمل کیا جا رہا ہے، حکم الہی کی وجہ سے اس جگہ پہ کیا جا رہا ہے، حکم الہی کی وجہ سے اس وقت میں کیا جا رہا ہے۔ تو اصل حکم الہی کی اہمیت ہے۔ حکم الہی ہے کہ اکڑ کے نہیں چلنا، اور لیکن جب اللہ کا حکم شریعت کے واسطے سے ہم تک پہنچ جائے کہ کسی وقت تم نے اکڑ کے بھی چلنا ہے کعبۃ اللہ کا طواف کرتے ہوئے، تو پھر اکڑنا بھی عبادت بن جاتا ہے۔ اصل اللہ کا حکم ہے، اس حکم کی وجہ سے کبھی اللہ کو ناز پسند آتا ہے، کبھی اللہ کو نیاز پسند آتا ہے، کبھی اللہ کو جھکنا پسند آتا ہے، کبھی اللہ کو اکڑنا پسند آتا ہے۔ تو یہ حج کی عبادت اس عشرے کے ساتھ تعلق رکھتی ہے جس عشرے سے ہم گزرنے والے ہیں، ماہ ذوالحج کا پہلا عشرہ، یہ اس کی خاص عبادت ہے۔ اسی طرح قربانی بھی اس عشرے کی خاص عبادت ہے، 3 دن قربانی کی جاتی ہے، 10 ذوالحج کو، 11 ذوالحج کو، 12 ذوالحج کو۔ دن کو کرنا بھی جائز ہے، رات کو کرنا بھی جائز ہے، البتہ رات کو فقہا نے قربانی مکروہ لکھی، اس کی وجہ یہ ہے کہ رات کے وقت میں پہلے زمانے میں بجلی اور لائٹ کا یہ انتظام نہیں ہوتا تھا،
رگوں کے کٹنے کی تسلی اور اطمینان نہیں ہوتا تھا، اس وجہ سے رات کی قربانی کو مکروہ لکھا۔ لیکن اب زمانہ بدل گیا ہے، اب لائٹنگ کا وسیع انتظام ہوتا ہے، لوگ رات کو میچ کھیلتے ہیں، اب رات کو بھی قربانی کی جائے تو کراہت ختم ہو چکی ہے۔ البتہ افضل پھر بھی دن میں ہے، اور تین دنوں میں پہلے دن میں زیادہ اجر و ثواب کا باعث ہے۔ دوسرے نمبر پہ دوسرا دن آتا ہے، تیسرے نمبر پہ تیسرا دن آتا ہے۔ اور یہ بھی ذہن میں رکھیے، میں نے جو عرض کیا اصل اہمیت حکم الہی کی ہے، ان تین دنوں میں قربانی کی نیت سے آپ جانور ذبح کریں گے تو قربانی کا واجب ادا ہوگا۔ جب یہ تین دن گزر جائیں، روزانہ آپ 10 جانور ذبح کریں، ان میں قربانی کی شرطیں بھی پائی جائیں، وہ قربانی کی شرائط پہ بھی پورے اترتے ہوں، صدقے کا اجر تو ملے گا، قربانی کا اجر نہیں ملے گا۔ جانور بھی انہی شرطوں والا ہے، ذبح کا طریقہ کار بھی وہی ہے، گوشت کی تقسیم کا طریقہ بھی وہی ہے، سب کچھ وہی ہے، لیکن حکم الہی کا تعلق اس زمانے کے ساتھ نہیں ہے جو ان تین دنوں کے بعد شروع ہوتا ہے، لہذا اسے قربانی نہیں کہا جائے گا، صدقہ ہو سکتا ہے، گوشت کی ضرورت کو پورا کرنا ہو سکتا ہے، ذبح ہو سکتا ہے۔ تو اصل اہمیت حکم الہی کی ہے، وہ شریعت کے واسطے سے، نبی کے واسطے سے تین دنوں سے تعلق رکھتا ہے۔ تو تین دنوں میں قربانی کرنا قربانی کہلائے گا، بعد کے ایام میں قربانی نہیں کہلائے گا۔ تو یہ چند اعمال تھے جو میں نے ذکر کیے اس ذوالحج کے پہلے عشرہ کے۔ ایک تو جن مسلمانوں نے قربانی کرنا ہو، چاند نظر آتے ہی اپنے ناخن اور بال کاٹنا چھوڑ دیں، جب تک قربانی کر نہ لیں، یہ فرض واجب نہیں ہے، مستحب ہے، البتہ اس کی برکات بہت زیادہ ہیں۔ دوسرا، نفلی روزہ رکھنا، اور اس میں بھی خاص اہمیت 9 ذوالحج کے روزے کی ہے، کسی بھی رات کا قیام کر لینا، البتہ عید رات کا قیام وہ اور بھی اجر و ثواب کا باعث ہے۔ اس کے ساتھ پھر قربانی کا عمل ہے، حج کی عبادت ہے، جو حج پہ نہیں جا سکے حاجیوں کے لیے دعا ضرور کریں، اور یہ ناخن اور بال نہ کاٹنے کا جو حکم بتایا، اس مشابہت کے ذریعے اس رحمت کو ضرور سمیٹیں، اللہ کی توجہ کو حاصل کریں جو حاجیوں پر عرفات کے میدان میں، منا اور مزدلفہ میں پہنچتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق بخشے۔ اور ایک چھوٹا سا عمل اور ذکر کر دوں، اس کی بھی ضرورت ہے، وہ یہ کہ 9 ذوالحج کی فجر سے لے کر 13 ذوالحج کی عصر تک ہر نماز کے بعد، ہر فرض نماز کے بعد تکبیر تشریق پڑھنا واجب ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد، ایک مرتبہ پڑھنا واجب ہے، مردوں کے لیے بھی، خواتین کے لیے بھی۔ مرد بلند آواز سے پڑھیں گے، خواتین آہستہ آواز سے پڑھیں گی۔ اور یہ بھی ذہن میں رکھیے، مرد عام طور پر نماز مسجد میں پڑھتے ہیں، باجماعت ادا کرتے ہیں، اگر ایک دو آدمی بھول بھی جائیں تو دوسرے جب پڑھتے ہیں انہیں یاد آ جاتا ہے، لہذا وہ ان کے پڑھنے کی وجہ سے اس عمل کو کر لیتے ہیں، اس واجب کی ادائیگی ہو جاتی ہے۔ مشکل خواتین کے لیے ہے، وہ نماز گھر میں پڑھتی ہیں، بغیر جماعت کے پڑھتی ہیں، ان کے لیے اصل بھی یہی ہے، گھر میں پڑھیں، گھر کے کمرے میں پڑھیں، کمرے کے پردے والے کونے میں پڑھیں، اللہ تعالیٰ انہیں جماعت کا اجر و ثواب عطا فرماتے ہیں۔ تو خواتین کے لیے مشکل ہے، اگر بھول گئی سو بھول گئی، جماعت نہیں کہ دوسری نے پڑھا تو اسے یاد آ گیا، اس لیے ان کی یاداشت کے لیے آسان طریقہ یہ ہے، جہاں وہ نماز پڑھتی ہیں اپنے سامنے کسی کاغذ پہ لکھ کے تکبیر تشریق چٹ لگا دیں، جیسے ہی نماز سے فارغ ہوں گی نظر پڑ جائے گی، یا دوسری طرف جدھر سلام پھیرتی ہیں ادھر لگا لیں، یا کسی کاغذ پہ لکھ کر تکبیر تشریق اپنے سامنے رکھ لیں، انہیں یاد آ جائے اور اس واجب کی ادائیگی ہو سکے، اس میں سستی نہ ہو۔ 9 ذوالحج کی فجر سے لے کر 13 ذوالحج کی عصر تک تکبیر تشریق ایک مرتبہ پڑھنا واجب ہے، مرد بلند آواز کے ساتھ، عورتیں آہستہ آواز کے ساتھ۔ پھر عید الاضحیٰ پڑھنے کے لیے جب جاتے ہیں
تو جاتے ہوئے آتے ہوئے راستے میں بلند آواز کے ساتھ پڑھی جاتی ہے۔ البتہ عید الفطر میں یہ تکبیر تشریق راستے میں آہستہ آواز کے ساتھ پڑھی جاتی ہے۔ یہ وہ احکام تھے جن کا تعلق ان آنے والے دنوں کے ساتھ ہے، میں نے تفصیل سے ذکر کر دیے، اگلے جمعے کو انشاءاللہ قربانی کے فضائل اور مسائل پر تفصیلی بات ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق بخشے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔